بما إذا وقب ومن الحسد النفاثات بالعقد ومن الحسد حاسد إذا حسد سورہ یاسین، سورہ رحمان، سورہ واقعہ، سورہ مزمل، کلمہ شریف، سورہ اخلاص اور دیگر کلمہ کلام کافی پیپر دے اوپر نوٹ کیتا گیا، اور جو آپ سب دس رہے سن ماشاءاللہ حافظ ارشاد حسین سیفی صاحب جو کہ ڈھیر دی جامع مسجد امام خاص، انسان کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے، تو ہم سب ان کے اہل خانہ سے بھی یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم میں شریک ہیں، اور بالخصوص وہ پاکستان مسلم لیگ خون کا ایک بہت بڑا سرمایہ تھا، اور جناب نواز شریف صاحب کے جذباتی کارکن تھے، جب نواز شریف صاحب کے خلاف مقدمات چل رہے تھے، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا، تو کئی دفعہ وہ مجھے جب گفتگو کرتے تھے تو ان کی آنکھیں بھر آ جاتی تھیں کہ ہم اپنے اس ملک کے لیڈر کے ساتھ کیسا سلوک کریں۔ جس طرح سے ان کا جانا تھا وہ تو اللہ تعالیٰ کو منظور تھا، لیکن اگر وہ میرے والد نہ بھی ہوتے تو ان کے جانے کا بہت زیادہ افسوس ہے، کیونکہ ایز انسان ہر ایک کے لیے وہ بہت زیادہ اچھے، اور جس طرح سے انہوں نے ہر ایک کے ساتھ تعلقات رکھے تھے، ہر ایک کے ساتھ محبت کرتے تھے، خاندان میں چھوٹے سے چھوٹے جو بچہ ہوتا اس کے ساتھ بھی جو ہے نا ان کا پیار الگ قسم کا تھا۔ سمجھ نہ جی باجوہ صاحب جڑے نا ایک نہایت ہی شریف آدمی اور بڑے ہی پیار والے ہیں، بڑے ہی لاڈلے سن، لاڈلے اس لیے کہ میں دیکھا کہ انہوں نے انہوں کی جنہیں بھی کی تعریف کی ہے، اور وہ واقعی تعریف کے قابل اس لیے سن کہ انہوں نے جی بھی یہ غریب آدمی کی مدد کی ہے، غریب آدمی نے حوصلہ افزائی کی ہے، تو میں سمجھنا وا کہ لاگے چاگے دے لوگوں نا بڑی وہی کمی محسوس ہوئے گی، وہ بڑی اچھی شخصیت کے مالک سن۔ چوہری تجمل باجوہ ایک سماجی سیاسی خوبصورت اور خوبصورت شخصیت تھی، ہر دل عزیز شخصیت ہونے کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ ہمدردی، محبت اور پیار، محبت اس ان کے دل میں کوٹ کوٹ بھری ہوئی تھی، وہ ہر ایک کے ساتھ، وہ ہر کوئی سمجھتا تھا کہ تجمل باجوہ میرا ہی ہے۔ میرے بہت ہی پیارے اور لاڈلے دوست سن، انتہائی شفیق غریباں دے ساتھی سن، اللہ تعالیٰ انہوں نے جنت فردوس جگہ دے اور انہوں نے بچیاں نو صبر دے، بس یہ نہیں کہ